بولنے کا باوا سے بلند کل ایمان نعرہ حیدری اور شہزادہ نقابت محترم جناب اب تشریف لائے غلام گوسنکی بھی صاحب دل کی تھا گہرائیوں سے خوش آمدید پیش کرتا ہوں علی والا اسٹیج پہ ہو یا پنڈال میں ذرا دونوں ہاتھ بلند کر کے باواز بلند نعرے کا جواب دے گا کل ایمان نعرہ حیدری مولا معاف کری تو مولا